तो कहा जाता है कि हमने कुछ दिया तो कुछ लिया है। तवज्जो चाहता हूँ,
ہم نے کچھ دیا ہے تو کچھ لیا ہے، تو اللہ کی بارگاہ میں اگر ہم کو بہت سی چارے ساری چیزیں ملی ہیں تو ہم بھی اللہ کی بارگاہ میں کچھ دے دیں گے، تو اس کا مطلب معاملہ برابر ہو جائے گا۔ توجہ چاہتا ہوں، کیا یہ ممکن ہے کہ دنیا والوں کی طرح جس طریقے سے انسان اگر کسی شخص کو کوئی چیز دیتا ہے اور وہ اس کو شکریہ ادا کر کے آگے بڑھ جاتا ہے، یہ سوچ لیتا ہے کہ ہماری جو ذمہ داری تھی ہم نے ادا کر دیا، کیا یہ اللہ کی بارگاہ میں یہ ممکن ہے کہ اس کی لاتعداد نعمتیں ہم استعمال کرتے ہیں اور صبح سے شام تک ساری نعمتوں کا استعمال کر رہے ہیں، تو کیا ان نعمتوں کا شکرانہ ممکن ہے؟ توجہ چاہتا ہوں، کیا ان نعمتوں کو جو ہم نے صبح و شام نعمتیں استعمال کی اور استعمال کر رہے ہیں اور ہم کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ کون سی نعمت کس اہمیت کی حامل ہے؟ شکرانہ تب مکمل ہوگا جب ہم کو نعمت کے بارے میں پتا ہو اور یہ پتا ہو اس نعمت کی کیا اہمیت ہے۔ ہم اگر اپنے جسم کے اندر غور کریں، اپنی باڈی کے اندر تصور کریں اور فکر کریں، اس لیے کہ اللہ نے کہا اگر تم ہمیں جاننا چاہتے ہو تو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں، تم اپنے وجود میں غور کرو، ہم سمجھ میں آ جائیں گے۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جو اپنے نفس کو پہچان لے وہ پروردگار کو پہچان لے گا۔ توجہ چاہتا ہوں، لیکن اگر کوئی شخص یہ طے کر لے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں جتنی نعمتیں استعمال کرتے ہیں تمام نعمتوں کا شکرانہ ادا کریں گے، ہر ایک ایک نعمت کو شمار کریں گے اور تمام نعمتوں کا شکرانہ ادا کریں گے، توجہ چاہتا ہوں، کیا یہ ممکن ہے؟ اگر انسان یہ طے کر لے کہ ہاں یہ ممکن ہے، ہم صبح سے شام تک زمین پر چلتے ہیں، زمین بھی اللہ کی نعمت ہے، جن پیروں سے چلتے ہیں اللہ نے یہ پیر دیا ہے، یہ بھی اللہ کی طرف سے نعمت ہے، جس سانس کی بنا پر ہم شکرانہ ادا کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے۔ اگر ہم ایک ایک چیز کا شکریہ ادا کرنا چاہیں تو کیا یہ ممکن ہے کہ ادا ہو جائے؟ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ کیا جب نہیں ہو سکتا تو کیا اللہ کی بارگاہ میں ہم جائیں گے تو ہم مقروض جائیں گے، ہمارا گریبان پکڑا جائے گا اور ہم سے ایک ایک نعمت کا سوال کیا جائے گا؟ ہم تو نعمتوں کو جب شمار نہیں کر سکتے تو جواب کیسے دیں گے؟ توجہ چاہتا ہوں، جب ہم کسی چیز کو کاؤنٹ کر سکنے کی صلاحیت اور قدرت رکھتے ہوں تبھی تو جواب ممکن ہے، جب ہم شمار ہی نہیں کر پا رہے ہیں تو جواب کیسے دیں گے؟ تو کیا خداوند عالم کی قدرت میں یہ طے ہے کہ وہ تمام چھوٹی چھوٹی نعمتوں کا شکرانہ ہم سے پوچھے گا اور ایک ایک چیز کے متعلق سوال کرے گا، اس کا شکرانہ تم نے نہیں دیا اور اس کا شکر ادا نہیں کیا؟ عزیزان گرامی، اگر یہ ہے تو اس کا مطلب جتنے بندے دنیا میں جا رہے ہیں سب اللہ کی بارگاہ میں مقروض جا رہے ہیں اور سب کو اللہ کی بارگاہ میں کھڑا کرایا جائے گا، اور اسی بنا پر شاید روایت کے جملے ہیں کہ ایک ایک شخص ستر ستر ہزار سال کھڑا رہے گا اللہ کی بارگاہ میں اور اس قدر اپنے پسینے میں ڈوبا ہوگا کہ گردن ڈوبی ہوئی ہوگی اور اپنے پسینے میں غرق ہوگا۔ عزیزان گرامی، اس قدر شدت سے اللہ کی بارگاہ میں اس کو پیش کیا جائے گا تو ہر انسان کیا پریشان ہوگا، پشیمان ہوگا۔ تو اگر اس منزل میں ہے تو انبیاء کے تعلیمات کا فائدہ کہاں ہے؟ توجہ چاہتا ہوں، انبیاء کی تعلیمات کا فائدہ کہاں پہنچا؟ اگر ہم اللہ کی بارگاہ میں عبادت کرنے کے بعد بھی مقروض اٹھائے گئے، اگر اللہ کی بارگاہ میں ہم پہنچے تو ذلیل و رسوا ہوتے پہنچے تو بھی فائدہ کیا ہے بندگی کا؟ تو پروردگار، اگر یہ فائدہ نہیں ہے تو ہم جب شکرانہ ادا ہی نہیں کر سکتے، ہم عاجز ہیں تو کریں کیا؟ ہم نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے، اور جب شمار نہیں کر سکتے تو شکرانہ نہیں کر سکتے، اور جب شکرانہ نہیں کر سکتے تو تیری بارگاہ میں مقروض اٹھائے جائیں گے، اور جب مقروض اٹھائے جائیں گے تو تیری بارگاہ میں رسوا بھی ہوں گے۔ تو جب یہ طے ہے تو بھی بندگی کس بات کی ہے؟ توجہ چاہتا، جب یہ طے ہے رسوائی یقینی ہے تو بندگی کس بات کی؟ تو شاید پروردگار جواب دے کہ جاؤ پہلے تم دیکھو کہ تم شکرانہ ادا کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے۔ ہم نے کہا ہم شکرانہ ادا کریں گے، پانی پیتے ہیں ہم شکرانہ ادا کریں گے، زمین پر چلتے ہیں شکریہ اللہ کی بارگاہ میں شکر کا سجدہ کریں گے، اور جتنی نعمتیں ہیں اگر کیا انسان طے کر لے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا شکر کا۔ توجہ چاہتا ہوں، اللہ کی کسی نعمت کا شکر ادا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ نعمت کی اہمیت نہیں جانتے۔ اگر انسان زمین پر بیٹھ کے شکر ادا کرنا چاہے زمین کا تو ٹھیک ہے، زمین کا شکر ادا ہو جائے، جس فضا میں تم رہ رہے ہو اس فضا کا شکر ادا کرو، جس زبان سے تم شکرانہ ادا کرو وہ بھی تو اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے۔ توجہ چاہتا ہوں، جس زمین پر بیٹھ کے شکرانہ ادا کرو گے وہ بھی اللہ کی دی ہوئی، جس زبان سے شکرانہ ادا کرو گے اس کا بھی مالک پروردگار، جس قوت گویائی سے شکرانہ ادا کرو گے وہ
وہ بھی قوت گویائی اللہ کی طرف سے. جس سانس کی بنا پر شکرانہ ادا کرو گے اس سانس کا بھی مالک اللہ ہے. جس سانس کو تم فضا میں لے رہے ہو اس فضا کا بھی مالک پروردگار عالم ہے. یہ ساری باتیں ہٹا دیجئے. جن غذاؤں کو قوت کی بنا پر تم نے استعمال کیا ہے اس قوت کا بھی مالک پروردگار عالم ہے. توجہ کیجئے گا, اس قوت کا بھی مالک پروردگار عالم ہے. تو جس تمام نعمتوں کو چھوڑ دیں جو مادی کی دنیا میں ہیں, آپ مادیات سے جس توفیق کی بنا پر تم شکرانہ ادا کرو گے اس توفیق کا بھی مالک پروردگار عالم ہے. جس توفیق کی بنا پر تم شکرانہ ادا کرو, اس لیے کہ اللہ کی بارگاہ میں بغیر توفیق کے کوئی آ ہی نہیں سکتا. اگر بغیر توفیق کے آنا ہوتا تو ساری دنیا سجدے کر رہی ہوتی. اس کا مطلب یہ کہ اللہ بلاتا ہے, توجہ چاہتا ہوں. اس لیے کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ ظاہر ہوتا ہے. اگر اس گناہ کو بار بار کرتا ہے تو نقطہ بڑھتا جاتا ہے. اور اسرار پر اسرار ہوتا ہے, گناہ بار بار کیا جاتا ہے تو ایک دن آتا ہے کہ سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے. اب اس کے اوپر کسی بات کا اثر نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا دل منور نہیں ہے, سیاہ ہو چکا ہے. یہی کچھ بات تھی کربلا کے میدان میں. امام حسین نے کیا کہا تھا کہ میں مدینے سے لے کے اثر عاشور تک تم کو خطبے میں خطبے دے رہا ہوں, قرآن کی آیتوں میں آیتیں تم پر تلاوت کر رہا ہوں, پیغمبر اسلام کی سیرت تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں, ایک ایک قول کو تمہارے سامنے بیان کر رہا ہوں, لیکن آخر کیا وجہ ہے کہ تم ہماری باتوں کو قبول نہیں کرتے, ہمارے قول کا اثر تم پر نہیں ہوتا. تو امام نے خود ہی جواب دیا, اثر ہو کیسے, تمہارے شکم میں حرام پل رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان اللہ کی بارگاہ میں قریب سے ہونا چاہتا ہے تو جب پروردگار عالم چاہے گا تبھی قریب ہوا جا سکتا ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. اور خدا بھی کہتا ہے جب تک کہ قوم حالت نہیں بدلنے کے لیے تیار ہوتی. ہم اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں طرف سے تالی بجے گی تب جا کر کے بات مکمل ہوگی. ہم چاہیں کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں پہنچے, توبہ استغفار کا دروازہ اسی لیے کھولا گیا تاکہ تمہارے اندر وہ آمادگی پیدا ہو جائے. اور توبہ اتنا بڑا دروازہ ہے کہ پیغمبر اسلام سے خداوند عالم نے ارشاد فرمایا, میرے حبیب تمہارے وجود کی بنا پر ہم نے تمہاری امت کو دو اہم چیزیں دی جو گزشتہ امت کو نہیں دیا. ایک تمہارے وجود کو ہم نے رحمت للعالمین بنایا, اور تمہارے ذریعے سے ہم نے توبہ کا دروازہ تمہاری امت تک کھولا. اے میرے پائے میرے حبیب, جس نے توبہ کی نیت کر لیا ہم نے اس کو بھی بخش دیا ہے. اللہ کے کرم, اللہ کے رعوف, اللہ کی رحمت کا دروازہ آپ محسوس کیے. میں آپ کے سامنے میں آگے کی باتیں میں پیش کروں گا. تو عرض خدمت کیا ہے کہ ہم شکرانہ ادا نہیں کر سکتے تو کیا کریں؟ اور لا تعداد نعمتیں ہم استعمال کر رہے ہیں. ایک سامنے کی بات ہے اور یقیناً آپ نے سنا ہوگا کہ ایک ایک نعمت کی اہمیت کو تب ہم پہچانے جب اس کی اہمیت کو جانتے ہوں, اس کے بارے میں ہمیں علم ہو. جب ہم نے پتا ہی نہیں کہ کون سی نعمت, اسی لیے امیر المومنین نے فرمایا اگر اللہ کی قدرت کو جاننا چاہتے ہو اور اپنے دل کو اطمینان عطا کرنا چاہتے ہو اور اللہ کی بارگاہ میں شکرانے کے طور پر آنا چاہتے ہو تو اپنے سے اونچے والے کو نہ دیکھو, اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. تب تمہیں اہمیت کا اندازہ ہوگا. کیسے؟ کہ تم جب کسی اندھے کو دیکھو تو اپنی آنکھ کے ہونے پر شکر ادا کرو, کسی پیر اپاہج کو دیکھو تو اپنے پیر کے سلامتی کی دعا کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا. اس لیے تمہیں کیا پتا جس کی آنکھ نہیں ہے وہ کیا جانے کی آنکھ نہ ہونے کا مسئلہ کیا ہوتا ہے, اس کا نقصان اور خسارہ کیا ہے. لہذا تم نیچے والے کو دیکھتے چلے جاؤ تو تمہارے اندر شکرانے کی کیفیت پیدا ہوتی چلی جائے گی. جب تمہیں اندازہ ہوگا کہ کسی کے یہاں دو روٹی نہیں ہے اور ہمارے یہاں بریانی موجود ہے تب اللہ کا شکر ادا کرو گے. جب تمہیں پتہ ہوگا کہ اس کے یہاں ایک لقمہ کھانے کے لیے نہیں ہے لیکن اللہ نے ہمارے ایک وقت کی روٹی مہیا کی ہے تب تم شکرانے کی منزل میں آؤ گے. ورنہ کہ تم اوپر والے کو دیکھو گے تو اس طرح بھی کیفیت مبتلا ہو جاؤ گے کہ تب تمہیں یہ شیطان حسد کے زمرے میں لا کے کھڑا کرے گا کہ وہ وہاں پہنچ گیا اور ہم یہیں رہ گئے. تیمان نے فرمایا نہیں, اس کو نہ دیکھو, اپنے سے نیچے والے کو دیکھو تب تمہیں اطمینان حاصل ہوگا اور کمال کی منزل میں تب پہنچو گے. تو ہم شکرانہ تو ادا نہیں کر سکتے, نہ پانی کا شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ زمین کا شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ فضا کا شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ دی ہوئی زبان کا شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ قوت گویائی کا شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ پہاڑ پیر کسی نعمت کا. جب شکر ادا نہیں کر سکتے تو کیا کریں؟ ادا کرے سے کہ انسان کرے تو کیسے کرے؟
ایک ہاتھ کا انگوٹھا توجہ چاہتا ہے، اس کی کیا اہمیت؟ بظاہر چار پانچ انگلیاں اگر ایک کٹ جائے تو کام ہو جاتا ہے، لیکن اس اہمیت کو آپ ملاحظہ فرمائیں کہ چاہے جتنا بڑا بڑا لکھا انسان ہو، اللہ نے کچھ ایسے رنگز اس کے اندر پیدا، کچھ ایسے رمز پیدا کیے، آج پوری دنیا چاہے جتنا بڑا لکھا انسان ہو، اس کا جو سہارا لینا پڑتا ہے اسے انگوٹھے سے لینا پڑتا ہے. آج انسان کی شناخت یہ انگوٹھا بن گیا، ملاحظہ کیجیے، آج انسان کی شناخت اور علامت یہ انگوٹھا بن گیا. یعنی زمانہ تاریخ دہراتا ہے، کل جو انگوٹھا جو لگاتا تھا جہالت کی دلیل ہوتی تھی، آج انگوٹھا انسان کی شناخت کی دلیل ہو رہی ہے. آج انگوٹھا لگانا انسان کی پہچان کی دلیل ہو گئی ہے. اگر یہ اذان کے نام، اگر یہ کٹ جائے تو کیا اس کا نقصان ہے؟ انگوٹھا کٹ جائے تو کیا نقصان ہے؟ جا کے تجربہ کیجیے، ایک انگوٹھا انسان کا کٹ جائے، ایک نعمت سلب ہو جائے تو اس کا نقصان کیا ہو؟ آپ اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ اپنے گریبان کا بٹن نہیں بند کر سکتے. تجربہ کر کے دیکھ لیجئے گا کہ ایک انگوٹھا کٹنے سے انسان اپنے گریبان کا بٹن نہیں بند کر سکتا. یعنی اللہ کی اس نعمت کی سب سے کم ترین اگر فائدہ اگر تصور کریں تو شاید گریبان بٹن بند کرنا ہوگا، لیکن اس کو بھی اللہ نے اس لیے دیا، تاکہ اس لیے نہیں دیا کہ تم گریبان کا بٹن نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی اہمیت کیا ہے. کم از کم اللہ نے اس ایک انگوٹھے کے ذریعے سے چوراہے پر چار گریبانی سے ہمیں بچا لیا، ہمیں رسوا ہونے سے بچا لیا. اس لیے کہ اگر گریبان کھلا ہوگا تو شاید شمار کہیں اور ہو رہا ہوگا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. جب ہم نعمتوں کی اہمیت کو جانتے ہی نہیں ہیں اور اس کی حقیقت کو پہچانتے ہی نہیں تو شکرانہ ادا کیسے؟ تو پروردگار کیا میں مقروض آؤں گا؟ آواز قدرت آئی نہیں، تم سے ہماری قدرت اور ہماری فیاضی اور ہمارا کرم اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم چھوٹی چھوٹی نعمتوں کا سوال کریں. پر تم صبح سے شام تک نعمتوں کو استعمال کرتے ہو، ہم تم سے کسی ایک نعمت کا سوال نہ کریں گے. لیکن میں اتنا یاد رکھو، تم پانچ وقت میں آ جانا اور سجدے میں سر رکھ کر کے اپنی عاجزی کا اعلان کرنا، ہماری بزرگی کا اعلان کر کے کہنا سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. جیسے تم یہ کہو گے صدق دل سے، ہم تمہاری دنیا بھر کی نعمتوں کے استعمال کا شکرانہ سمجھ لیں گے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. یعنی تم اپنی عاجزی کا اعلان تو کرو، نعمتیں ہماری استعمال کرتے ہو، ہمارے مقابل میں ٹھہرے ہو، کم از کم تمہارا یہ عاجزی کا اعلان کرنا اور ہماری بزرگی کا اعلان کرنا اس بات کی دلیل ہے کیونکہ تم نے ہماری نعمتوں کو سمجھا بھی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں شکرانہ بھی ادا کیا ہے. ایک اور صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. عزیزان گرام، آپ ملاحظہ فرمائیں، ایک نبی کو اللہ نے حکم دیا، توجہ چاہتا ہوں، ہمارے ہاں سب سے اہم مسئلہ اعمال کا ہے، سب سے اہم پوائنٹ جو ہماری شخصیت اور ہماری حیات کو جلا بخشنے والی ہے ہمارے اعمال، ہماری شناخت جو پہچان ہوگی وہ ہمارے اعمال کے ذریعے سے، توجہ چاہتا ہوں. اگر یہاں ہم پیچھے رہ گئے تو شاید جنت اور جہنم کی تقسیم میں بحث ہم بعد میں کریں گے، اس پہ ہمیں بحث کرنے کی ضرورت. لیکن جو درد جسے آسانی سے انسان کہہ دیتا ہے دو ڈنڈا سہ لے گئے یہ کافی ہوگا، اللہ کا عذاب بہت سخت ہے. اگر ایک روئے پر پڑ جائے، بائٹ بال پر پڑ جائے تو انسان برداشت نہیں کر سکتا. جو ہم آگ جلتی ہوئی دیکھ رہے ہیں، 40,000 سال اس آگ کو جلایا گیا اور ٹھنڈی کرنے کے بعد دوبارہ جلایا گیا، تب جا کر کے جہنم کی آگ کو تیار کیا گیا. جو 40,000 گنا اس آگ سے زیادہ گرم ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس کی چنگاری تو ہم برداشت نہیں کر سکتے، تو اللہ کی دے ہوئے عذاب کو ہم کیسے برداشت کریں؟ توجہ چاہتا ہے سر، آپ محسوس کریں کہ اللہ نے ہمیں سب سے زیادہ اعمال، آج پوری دنیا میں توجہ چاہتا ہوں، پوری دنیا میں انسان صرف تین چیزوں کے لیے جی رہا ہے، بس اس کے علاوہ چوتھا پہلو نہیں ہے، اور دوسرا پہلی چیز سے جڑی ہوئی ہے. دوسری پہلی چیز کیا ہے؟ دولت. امیر مومنین نے فرمایا نشے کئی طرح کے ہوتے ہیں، شراب کا نشہ، امیر مومنین نے جو فرمایا شراب کا نشہ اور دولت کا بھی نشہ. آپ انسان صبح سے شام تک صرف اس فراق میں ہے کہ کتنی دولت جمع کر لی جائے،
کتنے پیسے جمع کر لیے جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ آنے والی نسل آسانی سے زندگی گزار لے, آنے والی نسل آسانی سے زندگی گزارے. بہتر ہے, ہونا بھی یہی چاہیے, لیکن صرف اسی میں زندگی گزار لی جائے, صرف دولت کمانے پہ اپنی زندگی کو صرف کر دیا جائے, اور اس لیے کہ ہمارے آنے والی نسل کو سکون دیا جا سکے, اس کے لیے آسانیاں فراہم کی جا سکے, اور اس کے بعد جب اس کے بعد اگر کوئی وقت بچتا ہے تب ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. وہ بھی بچا تو ٹھیک, اور نہیں تو فی امان اللہ. اب ان سے پوچھے توجہ چاہ, ان تمام چیزوں سے, تینوں چیزوں سے سوال کریے. آخری مرحلے میں ہماری زندگی ہے, سانس نکلنے جانے والی ہے, روح نکل جائے گا, فضل سریس پرواز کرے گی, ابھی دم توڑ دیں گے. آپ پوچھئے, جس دولت کو آپ سامنے رکھیے, جس دولت کو ساری زندگی ہم نے کمایا, خون پسینہ ایک کر دیا, بڑے بڑے لوگوں کے حق کو پامال کر دیا, اور کچھ نہ دیکھا, ہر چھوٹا بڑا کوئی ہم نے تصور نہ کیا, صرف ہماری نگاہ دولت کمانے پر تھی, ہماری نگاہ پیسہ کمانے پر تھی, ہم نے سب کچھ کیا, دوپہر کی دھوپ کو سہا, رات کی تاریکی کو چھوڑ دیا, بستر کو اور سارے آرام و آسائش کی چیزوں کو ہم نے تر کر دیا کہ دولت کمائیں. اب اسی دولت سے پوچھیں آخری وقت کی کیا دے گی, تو دولت کیا کہے گی؟ جس کو ہم نے 70 سال 20 50 سال 65 سال جتنی عمر ہے اس کو جمع کیا, وہ دولت کیا کہتی ہے؟ کہ ہم تم کو صرف ایک لباس دیں گے, 2 گز کا کفن دیں گے, وہ بھی وہ لباس جس میں امیر غریب سب جاتا ہے برابر, امیر غریب سب برابر ہے, ایسا لباس تمہیں دیں گے. یعنی جس کو ہم نے ساری زندگی جمع کیا, صرف ایک لباس, وہ بھی وہ لباس, کچلا لباس جس میں امیر غریب سب برابر ہیں, تو اتنی دولت جمع کرنے کا فائدہ کیا ہوا؟ توجہ. اور اس کے بعد جس کے لیے جمع کیا, آنے والی نسل کیے, اپنے بچوں سے سوال کرے انسان, اپنی اولاد سے, جس کے لیے ساری چیزیں ہم نے چھوڑی ہیں, تم کیا کرو گے؟ تو اولاد آگے بڑھ کے کہے گی اپنے کاندھے پہ اٹھائیں گے, قبرستان تک چھوڑ دیں گے, بس اس سے زیادہ تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. دولت کمائی صرف کفن ملا, جس کے لیے کمائی جنازہ اٹھایا قبر تک پہنچا دیا, قبر کے اندر بھی جانے کا اتھارٹی نہیں ہے, بند کر دیا بس. اب اس کے آگے کی منزل کون؟ یہ تو حیات وہ تھی جو ختم ہونے والی, اب تو ابدی حیات شروع ہو رہی ہے. توجہ, اب تو ابدی حیات شروع ہو رہی ہے. اب کیا کرے؟ اب اعمال جو بچا کھچا وقت تھا ہم نے یہاں سر کیا, اس سے پوچھے کہ کیا دیں. اب اعمال جواب دے گا, جتنا جمع کیا ہے اتنا ساتھ دیں گے. اگر ساری زندگی ہم کو ساتھ رکھا تو ہم میدان محشر میں تمہارے ساتھ رہیں گے, تم کو نہیں چھوڑیں گے. اس کا مطلب سب سے زیادہ زور کس پر ہونا چاہتا؟ اعمال پر توجہ چاہتا. اس لیے کہ یہ جناب زینب کبری نے فرمایا کہ یہ دنیا اسٹیشن کی طرح ہے, دنیا مسافر خانہ, آؤ آئے ہو تو گزر جاؤ, ٹھہرو نہیں, دنیا ٹھہرنے کا مقام نہیں ہے, جانا تمہیں کہیں اور ہے. اور جب جانا ہے توجہ چاہتا ہوں, ایک مثال دے کر کے بات کو آگے بڑھاؤں. ایک شخص جائے باہر, وہ لوگ جاتے ہیں وہ باہر ملک میں کمائی کرنے کے لیے, اور جاتے ہیں اپنی زندگی کے آسائش کے لیے. دو بھائی سگے جائیں, اور جانے کے بعد دونوں کی سیلری ایک جیسی ہو, دونوں کو جو پیسہ ملا ہے ایک جیسا مل رہا ہے, اور بہت پیسہ مل رہا ہو. ایک نے کیا کیا, وہیں بنانا شروع کیا, بہترین بنگلہ خریدا, بہترین جو مہنگی سے مہنگی گاڑی تھی اس کو خرید لیا, اور خوبصورت حسین ترین زندگی اس کی گزرنے لگی. اور ایک اس نے کیا کیا, ایک چھوٹا سا گھر کرائے پہ لیا اور زندگی گزارنے لگا, جتنا پیسہ تھا یہاں ٹرانسفر کرنا شروع کیا. توجہ, جتنا پیسہ تھا اس نے یہاں بھیجنا شروع کیا, جو کچھ بنانا تھا اس نے یہاں بنایا, اور دوسرے بھائی جو کچھ بنانا تھا وہیں بنایا. عزیزان گرامی, بھائی ایک دن پولیس کے کچھ لوگ آئے اور دونوں کو ایک پروانہ دے کے چلے گئے, ابھی اسی وقت خالی کرو مولی. اب آپ انصاف سے بتائیے خسارے میں کون ہوگا؟ جس نے وہاں کی زندگی کرائے پہ گزاری ہے وہ, یا جس نے بنگلے میں گزاری ہے یا وہ؟ وہ جس نے سارا پیسہ وہیں خرچ کر دیا, اب وہ جو آئے گا تو ہاتھ خالی ہیں, کچھ نہیں ہے. لیکن جس نے کم اور قناعت کے ساتھ زندگی گزاری اور اپنی زندگی کے لیے جو کچھ لینا تھا یہاں کیا, تو اس کو آنے کے بعد یہاں سب کچھ ملنے والا ہے. بس ایسے ہی ہم ایزان گرامی, ہم بھی اگر اس دنیا میں نہیں رہنا یہ طے ہے, امام نے بتایا جب نبی اور امام نہیں رہے تو ہم کہاں سے رہیں گے, اس کا مطلب ہمیں آخرت میں جانا ہے. تو سکون اسی کو ملے گا کہ جس نے اپنی ساری پراپرٹی عبادت کے اعتبار سے وہاں ٹرانسفر کی ہے.
لیکن جس نے یہاں رنگین مزاجی کے ساتھ زندگی گزاری تو اب جب جائے گا تو خاک خالی ہوں گے, اس کو وہاں کچھ نہ ملے, تو سکون کس کو بہتر ہے, اس کو یا اس کو؟ سلوات پڑھے محمد والے تم پر. اللہ کے نبی کو پیغام ہوا, اے میرے حبیب نکلو صحرا میں جاؤ. پیغمبر اللہ کا صاحب شریعت نبی باہر نکلا صحرا میں آیا, حکم پروردگار تین چیزیں تمہارے سامنے ہوں گی, کیا کرنا ہے؟ پہلی چیز کو دفن کر دینا, دوسری چیز کو کھا لینا, اور تیسری چیز سے راہ فرار اختیار کرنا. حکم پروردگار نبی کو کرنا. آگے صحرا چٹیل میدان کچھ نہیں, ریتیلا میدان ہے. اللہ کے نبی جیسے آگے بڑھا ایک سونے کی تشکری دیکھی, حکم پروردگار کیا ہے کہ مٹی ہٹاؤ دفن کر دو. اللہ کے نبی نے مٹی ہٹایا دفن کر دیا. جب دفن کر دیا آگے بڑھے تو خود بخود تشکری باہر آ گئی. دوبارہ دفن کرنے کا حکم نہیں ہے, نبی ابس کام انجام نہیں دیتا. ایک مرتبہ بھائی ایک مرتبہ, اس نے ایک ہی مرتبہ یہ کام کیا, سونے کی تشریح کو دفن کیا, آگے بڑھے. جیسے ہی آگے بڑھے دوبارہ باہر آ گئی. اب دوبارہ دفن کرنے کا حکم نہیں ہے. اب دوسرا کیا ہے؟ جو چیز پہلے نظر آئے اسے کھا لینا. توجہ, جو چیز پہلے نظر آئے اسے کھا لینا. آگے بڑھے, ایک بہت طول و عریض پہاڑ دیکھا, وسیع و عریض پہاڑ دیکھا. کھانے کا حکم ہے نبی کو, حکم پروردگار. نبی فرار بھی نہیں کر سکتا, اعراض بھی نہیں کر سکتا حکم پروردگار سے. کھانا ہے, اے میرے معبود کیا کرے؟ گھبراؤ نہیں, آگے بڑھو, صبر کرو, تحمل کرو, اپنے جذبات پر کنٹرول کر کے آگے تو بڑھو. تھوڑا سا صبر کرو, توجہ چاہتا ہوں, تھوڑا سا صبر کرو. جیسے ہی نبی صبر کرتا ہوا آگے بڑھتا گیا, کنٹرول کرتے ہوئے آگے بڑھتا گیا, وہ چیز جو پہاڑ کی مانند تھی چھوٹی ہوتی ہوئی ایک نبی کے دستے مبارک پر ایک پھل کی مانند ہو گئی. جب اس کو حکم پروردگار کھا جاؤ ایک پھل کی مانند, اللہ کے نبی نے کھا لیا. شیریں, بہترین ذائقے دار پھل, خوشبودار ذائقہ, بہترین پھل, ایسا ذائقہ ابھی تک کبھی نہیں چکھا تھا. اب تیسرا کیا ہے؟ کیا دوں؟ اب جو چیز نظر آئے اسے راہ فرار اختیار کر. نبی نے دیکھا کہ بدبودار جنازہ پڑا ہوا ہے. حکم کیا ہے کہ آپ اس سے راہ فرار اختیار کیے, ہٹ جائیے یہاں سے. نبی دور چلے گئے. اب آنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں سوال کے, پروردگار یہ تین کام تو نے کروائے, اس کی حکمت کیا ہے؟ کہا آپ جاؤ اپنی امت میں جاؤ اور یہ تینوں پیغام پہنچا دو. جو جس کو ہم نے تمہیں کہا تھا کہ پہلی چیز جو نظر آئے اسے دفن کرنا, وہ تمہارے اعمال ہیں. توجہ, وہ تمہارے اعمال ہیں. یعنی کیا مطلب؟ تم اعمال کرتے جاؤ اور اس پر پردہ ڈالتے جاؤ. تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں کہ میں نماز عشاء پڑھتا ہوں. تمہیں کہنے کی ضرورت ہے میں کسی غریب کے گھر کو کی پرورش کرتا ہوں, کسی بیوہ کی کفالت کرتا ہوں, کسی بچے کو پڑھاتا ہوں, کسی یتیم کی تربیت کرتا ہوں. تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اے میرے نبی تم اعمال کرتے جیسے تم نے دفن کیا تھا, تم نے دفن کیا تھا ہم نے ابھار دیا تھا, ایسے تمہارے جا کے امت سے کہنا اعمال تم کر کے پردہ تم ڈالو گے ابھارتے ہم چلے جائیں گے. تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں کہ تم نماز شب, ہم بتائیں گے کہ یہ نماز شب پڑھتا ہے. تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں کہ ہم کسی کی مدد کرتے ہیں. پروردگار تمہیں پہچانوا دے گا. اگر کوئی شخص 40 دن نماز شب پڑھے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم پانی میں محبت ڈال دیتے ہیں, اور یہ محبت جتنے مومنین پانی پیتے ہیں اس کی محبت اس کے دل میں پہنچ جاتی ہے. اور شاید عملی طور پر یہی بتایا گیا ہے, جب بہت برسوں کے بعد کہیں کسی مومن سے ملاقات ہوتی ہے تو یہی تو سوال کرتا ہے کہیں آپ کو دیکھا ہے. دراصل کہیں دیکھا نہیں ہوتا, یہ ایمانی رشتہ جو اللہ نے قائم کیا ہے جس کی بنا پر یہ سوال اٹھتا ہے. سلام پڑھیے محمد والے محمد. سبحان اللہ, صلی اللہ محمد والے محمد. یہ بندگی کا وہ لگاؤ ہے, یہ روحانیت کا وہ رابطہ ہے جو بول رہا ہے جانے گا. یہ قلب انسان کا دل وہ وجدان گواہی دے رہا ہے کہ ہم نے تمہیں کہیں دیکھا ہے. اس کا مطلب ایمانی رشتہ چاہے جتنا دور ہو رشتہ قریب سے قریب تک ہوتا ہے, اسے دوری نہیں کہی جا سکتی عزیزان گرامی. لیکن فرق یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں صرف دل سے انسان آئے تو صحیح, تو اللہ نے کہا کہ تمہیں اپنے اعمال کے پرچار کی ضرورت نہیں ہے, ہم پرچار کر کے دنیا میں بتائیں گے. اس لیے کہ تم اگر پرچار اپنے اعمال کو کرو گے کتنا بتاؤ گے؟ صبح سے شام تک اگر اپنے اعمال کو بتانا چاہو گے 2, 10, 20, 50 ایک قریے محلے سے زیادہ نہیں بتا. لیکن جب ہم پہچانوانے پر آئیں گے, ہم دنیا کے سامنے واضح کرنے پر آئیں گے تو دنیا روک نہ سکے گی, ہم تمہیں پہچانوا دیں گے. ہم تو اس منزل میں ہیں کہ تم
کہیں بھی ہو کسی بھی جگہ پر چھپے ہو ہم وہاں سے تمہیں نکال کے لے جائیں گے اور تمہارے ایمان کی تقویت کی دنیا بنا پر پوری دنیا میں تمہارے نام کو اجاگر کریں گے۔ عزیزان گرامی یہی تو فرق تھا کہ وہ لوگ جو پیغمبر کے ساتھ رہتے تھے پیغمبر کے ہمرکاب تھے صبح شام پیغمبر کی تعلیم کو سنتے تھے ان پر وہ اثر نہ ہوا جو سلمان فارسی پر ہوا۔ پیغمبر نے سلمان فارسی کو ایران سے اٹھایا اور لے کر کے ایسی تربیت کی کہ پوری دنیا میں وہ سند بن کے گھومی سلمان منا اہل بیت سلمان ہم اہل بیت میں سے۔ یہ کس نے پہچانوایا؟ پروردگار عالم ہم اگر کسی اپنے عمل کو پرچار کرے تو کتنا کر پائیں گے۔ اور جب اللہ قدرت دینے پر آئے اللہ تمکین عطا کرنے پر آئے توجہ چاہتا ہوں تو اس کی قدرت کے سامنے تمام قدرتیں حیف ہیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ہر ایک کی قدرت محدود ہے ذہن گرامی۔ ایک چھوٹا سا دانہ بہت توجہ ایک چھوٹا سا دانہ گیہوں کا دانہ آپ لے لیجئے اس کے اندر کس کو پتا کہ کس کے کتنے دانے اس کے اندر مخفی ہیں؟ یہ پروردگار عالم جانتا ہے کہ اس دانے کے اندر ایک درخت مخفی ہے ایک شجر مخفی ہے جو کبھی نہ کبھی پوری دنیا کے سامنے ظاہر ہوگا۔ صرف ظاہر نہیں ہو ابھی تو ایک ہے اور جب یہ پھیلے گا تو نہ جانے کتنی تعداد میں تقسیم ہو کر کے آئے گا۔ لیکن کب توجہ چاہتا یہ دانہ درخت کب بنے گا یہ شجرآور کب ہوگا یہ ثمرآور کب ہوگا؟ عزیزان گرامی کاشتکار زمین کو ہموار کرتا ہے اور ہزاروں کی تعداد کو تعداد میں دانے کو چھیڑ دیتا ہے کیا سارے دانے شجرآور ہوتے ہیں؟ نہیں کچھ دانے ایسے ہوتے ہیں جو دھوپ کی بنا پر جل بھن کے ختم ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب صلاحیت اس میں بھی تھی کچھ ایسی رکاوٹ بن گئی جس کی بنا پر وہ درخت نہ بن سکا۔ لہذا اگر توجہ چاہ قانون الہی ہے کہ اگر درخت کو شجر بننا ہے درخت بننا ہے تو زمین کے اندر دھسنا ہوگا جتنا دھسے گا اتنا ہی ابھر کے سامنے آئے گا۔ جتنا دھسے گا اتنا ہی ابھر کے سامنے آئے گا۔ عزیزان گرامی یہی مثال پروردگار نے دی ہے کہ دیکھو جتنا تم اپنے نیاز اپنے سر کو خم کرتے چلے جاؤ گے اپنے کو چھوٹا بناتے چلے جاؤ گے اتنا ہی ہم تم کو بڑا بناتے چلے جائیں گے اور جب ہم بڑا بنانے پر آئے تو دنیا تمہارے سامنے چھوٹی نظر آئے گی۔ اور اللہ نے اس زمین پہ دانوں کو زمین کے اندر جانے کی اجازت دی اور جب دانا چھپا اور اتنا چھپ گیا کہ اپنے آپ کو مخفی کر لیا اور جب مخفی ہوا تو اسی پروردگار نے اتنی قوت دی کہ وہ دانا جس کی کمزوری اور ضعیفی کے عالم میں اس قدر نہیں تھا کہ چند پھونکوں سے ادھر سے ادھر اگر کوئی پھونکتا یہاں سے وہاں دانا چل جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی قیمت کے اعتبار سے لیکن جب یہ زمین کے اندر گیا اور قانون الہی کو اس نے فالو کیا اور اس تربیت کو قبول کیا جو اللہ نے قانون بنایا تھا تب یہی درخت جو پھونکوں سے ادھر ادھر جا رہا تھا جس کی کوئی قیمت نہیں جس میں کوئی صلاحیت نہ تھی طاقت نہ تھی اور جب اللہ نے طاقت دی تو زمین کے تہوں کو پھاڑ کے نکلا زمین کے سینے کو پھاڑ کر کے نکلا اور ایک درخت کے مانند ہوا جو چند سانسوں سے ادھر ادھر چلا جائے۔ اب لاکھ طوفان چلتے رہیں لاکھ آندھیاں آتی رہیں اسے نہیں ہلا سکتی ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ طوفان آئے لیکن یہ درخت نہیں ہلے گا کیوں؟ اس لیے کہ اس کی قدرت کا مالک پروردگار عالم ہے۔ اللہ نے جو طاقت دی ہے وہ اہم طاقت ہے۔ اس رشتے کو نہ ٹوٹنے دیا جائے جو اللہ کا جو رشتہ ہے خداوند عالم کی بارگاہ میں جو رابطہ بن رہا ہے اگر یہ رابطہ ٹوٹ گیا تو یہ سمجھ لیجئے کہ انسان اللہ کی قدرت سے باہر چلا گیا اور جب اللہ کی قدرت سے باہر ہو گیا تو انسان لاوارث سمجھا جاتا ہے اس کا کوئی وارث نہیں ہوتا۔ عزیزان تو پیغمبر سے کیا کہا کہ پہلی جو تو نے دفن کیا وہ تمہارے اعمال ہیں دفن تم کرو گے ابھارتے ہم چلے گئے۔ دوسرا جو پروردگار ٹھیک ہے یہ تو ہمارے اعمال تھے دوسرا جو تو نے کہا کہ اس کو کھا لے بڑا پہاڑ تھا جو چھوٹا ہو گیا جس کو ہم نے برداشت کیا تحمل کیا اور کنٹرول کرتے ہوئے آگے بڑھے کہ وہ کیا ہے کہ وہ تمہارا غصہ ہے۔ غصہ جب آتا ہے تو ہر چیز تمہارے سامنے بہت وسیع دکھائی دیتی ہے۔ اب یعنی اس منزل میں انسان ہوتا ہے کہ اس کے سامنے کوئی چیز نظر ہی نہیں آتی لیکن اللہ نے کہا جیسے تم نے اس پہاڑ کو دیکھا اور فوراً سے گھبرا گئے اور اگر پیچھے ہٹ جاتے تو تمہیں وہ ذائقہ نہ ملتا جو ہم نے تمہیں آخر میں چکھایا ہے۔ تو جیسے تم نے برداشت کیا تحمل کیا نتیجے میں بہت شیرینی پھل نظر آیا ایسے ہی اپنے غصے پر کنٹرول کرتے جاؤ۔ جب تم غصے پر کنٹرول کرو گے اور غصے پر کنٹرول کرنے کے بعد جو غصے کا نتیجہ ظاہر ہوگا تو ایسے ہی وہ شیرینی پھل کے مانند ہوگا۔
اس لیے کہ غصے کے ذریعے سے جو تباہیاں جو تلخیاں پیدا ہوتی ہیں اس کا ہم اندازہ بھی نہیں لگا جا سکتے عزیزان گرامی. تو ایسے ہی غصے پر کنٹرول کرو, اور جو غصے پر اگر انسان اب درگزر کرنا سیکھ لے, اپنے غصے پر کنٹرول کرنا سیکھ لے, تو اس کا مطلب بہت سے مسائل کو خود بخود حل کر لے جائے گا. اس لیے کہ کسی کو اپنی طرف راغب کرنا ہے, کسی کو اپنی طرف بلانا ہے, اس کو رغبت دینا ہے, تو ایذان گرامی غصے کی بنیاد پر نہیں ہوتا. امام حسن کے پاس شام کا شخص آیا تو کیا کہا تھا, مجھے ملنا ہے حسن مجتبیٰ سے ملنا ہے. کیوں ملنا چاہتے ہو؟ کہا میں ان کو قتل کر دوں گا. گالیاں دینا شروع کیا. امام کو جتنا کچھ کہنا تھا کہنا شروع کیا. جتنے سب وہ شتم تھے سب امام کو کہنے لگا امام ہی کے سامنے. امام نے اس سے کہا تجھے گھر نہیں چاہیے, گھر چاہیے ہو تو میں گھر کا انتظام کروں, تیرے پاس سواری نہ ہو تو میں سواری کا انتظام کروں, تیرے بچے بھوکے ہوں تو کھانے کا انتظام کروں, تیرے بچے بے لباس ہوں تو لباس کا انتظام کروں. آپ کون ہیں؟ کہا میں حسن مجتبیٰ ہوں. میں حسن مجتبیٰ. اثر کیا ہوا؟ فوراً سے کہا فرزند رسول کلمہ پڑھوا دیجیے. الکتاب والحکمہ, یہ علم و حکمت کی تعلیم ہے. کہنے کی ضرورت نہیں ہے, کردار جیسے پیش کیا سامنے والے نے ویسے ہی قبول کر لیا. عزیزان امام حسن نے یہ نہیں کہا مجھے کیوں گالی دیتا ہے, میں نے تیرا کیا بگاڑا, کچھ نہ کہا, بس اتنا کہا گھر نہیں ہے گھر لے لے, سواری نہیں ہے سواری لے لے. اس کا مطلب جو طاقت جو دم اخلاقیات کی دنیا میں ہے وہ جذبات کی دنیا میں نہیں پائے جاتے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اور تیسری چیز کیا ہے؟ کہ تیسری چیز جس سے راہ فرار اختیار کرنے کا حکم ہے اللہ کی طرف سے, اے میرے نبی راہ فرار اختیار کرو, کیا ہے؟ کہ وہ غیبت ہے. غیبت سے ایسے جا کے اپنے امت سے کہیے غیبت سے ایسے بچو جیسے اے نبی تم نے اس جنازے کو چھوڑا ہے, جیسے تم نے اس جنازے سے فرار اختیار کیا ہے ویسے ہی غیبت سے بچو. غیبت جس مقام پہ ہو وہ مقام تباہ ہو جاتا ہے, جس گھر میں ہو گھر تباہ ہو جاتا ہے. غیبت اجتماعی بھی ہوتی ہے, غیبت انفرادی بھی, اس کی تعریف آپ کے سامنے واضح ہے. ابھی جانے کے بعد غیبت ایک ایسا عمل ہے جو حقوق الناس بھی ہے حقوق اللہ میں بھی ہے. سخت ترین گناہ غیبت ہے. خدا ہم سب کو اس سے محفوظ ہے, ہم متوجہ بھی نہیں ہو پاتے اور غیبت ہو جاتی. یہ کیسا عظیم گناہ ہے زانی گرہ. تو اللہ کے نبی سے حکم ہوا کہ ایسے ہی غیبت سے بچیے جیسے اس بدبودار جنازے سے آپ نے فرار اختیار کیا. تو یہ تین حکمتیں اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے سے پہنچوائی, جس کا مطلب ہے زانی گرہ میں اخلاقیات کی دنیا میں اور انسانیت کی دنیا میں اگر پیغام پہنچایا جائے تو بہت آسانی کے ساتھ پہنچ جاتا. ائمہ ہدا علیہ الصلوۃ والسلام کو, اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو بنایا اس لیے ایسے ہی گیا تھا, ان کی سرش ان کی جو فطرت جس بنیاد پر ان کی خلقت ہوئی تھی کہ اسی لیے ان کو دیکھتے چلے جاؤ, بس تمہیں دیکھنا ہے اور کچھ کرنا نہیں ہے. اگر تم دیکھنے کی بھی دو صورتیں ہیں, دل سے دیکھنے کی بات ہو رہی, ورنہ دیکھا تو شمر نبی بہت قریب سے امام حسین کو تھا. شمر نبی امام حسین کو بہت قریب سے دیکھا تھا, صدر امام پر سوار تھا, اس سے قریب کون امام سے ہو سکتا تھا, لیکن دیکھا تھا پہچانا نہیں تھا. اور ہمیں کیا کہا ہے پہچاننے والے جن کی ہوش و حواس بیدار, جن کے ہوش زندہ ہوتے ہیں, جن کے جذبات اور جن کی اطاعت کے ابواب واہ ہوتے ہیں وہ آسانی کے ساتھ امام کو پہچان دیتے ہیں, ان کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جب امیر مومنین کے گردن میں رسی کا پھندا ڈالا گیا اور گھر سے کھینچ کے نکالا گیا تو یہودی کھڑا تھا, اس نے ایک مرتبہ دیکھا, دیکھنے کے بعد آواز دی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. ایک مرتبہ جناب جابر نے پوچھا کہ کیوں اس وقت کلمہ پڑھنے کا کوئی مقام نہیں ہے, تو نے کلمہ تجھ سے کسی نے تبلیغ نہ کی, کلمہ پڑھنے کا حکم دیا, آخر کلمہ کیوں پڑھا؟ کہا ہم نے کردار علی کو دیکھا اس لیے کلمہ پڑھ لیا. کہا کیا نظر آیا؟ کہا جس سورما کو ہم نے جنگ میں اس عالم میں دیکھا کہ جو اس کے سامنے لوگ ٹھہرتے نہ ہو, اور آج اس کے گردن میں رسی کا پھندا وہی لوگ ڈال رہے ہیں جن کی شجاعت کا چرچا نہ ہو رہا ہو, زمانے میں شمار ہی نہ ہوتے ہوں, اس کے گردن میں رسی کا پھندا ڈال رہے ہیں جو دنیا کا سب سے بہادر ترین انسان ہو. اس کا مطلب جو جنگ میں اس نے کارنامہ پیش کیا تھا اور جو یہاں پیش کر رہا ہے دونوں اللہ کی طرف سے ہے.
یہ دونوں اللہ کی طرف سے ہے، یہ نمائندہ الہی ہے. اگر یہ صبر کرے تب بھی پروردگار عالم کی طرف، کسی پر حملہ کرے تب بھی اللہ کی طرف سے. لہٰذا ہمارا دل اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اگر کلمہ پڑھا جائے تو اس کے آستانے پہ آگے پڑھا جائے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. لہٰذا جن لوگوں نے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو قریب سے دیکھا ہے، اس لیے کہ جو علم محمد کتاب الحکمہ کی مکمل تصویر اہل بیت علیہ السلام، ان کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. امام رضا نے فرمایا اگر تم منبر پر جاتے ہو تو اپنی طرف سے کچھ نہ کہو، تم ہمارا پیغام پہنچاؤ، اس لیے کہ ہمارے پیغام میں نورانیت پائی جاتی ہے. تم جب ہماری حدیثوں کو بیان کرو گے تو اتنی کشش ہمارے بیان اور کلام میں ہے کہ ہم مومنین کے دلوں میں خود سے اتر جائیں گے. کسی کے اور کلام میں وہ بات نہیں پائی جاتی جو ائمہ خدا علیہ السلام کے اقوال میں پائی جاتی. سنا جب امام رضا کی بات آ گئی تو سنیے تربیت امام نے کیسے کیسے لوگوں کی. ایک شخص امام کا خاص صحابی، لیکن شرط یہ ہے کہ قبول کرے کوئی، اس تربیت کو اپنے اوپر لاگو کرے کوئی، اس قانون کو دیکھے اور عمل کرے اس پر، اور جیسا امام چاہتے ہیں اس طرح زندگی گزارے. تو امام نے بھی تشنا نہیں رکھا ہے کسی کو، اس لیے کہ تشنا وہ رکھے جو محتاج ہوتا ہو. امام کسی کا محتاج نہیں ہوتا. ہارون رشید کا دربار ہے، جناب معروف کرخی کو بلایا، اور بلانے کے بعد کہتا ہے کہ دیکھو میں سفر پر جانے والا ہوں، دریا کا سفر کروں گا، سمندر میں جاؤں گا، لہذا امام سے جا کے نوشتہ لکھوا کے لیا، کوئی دعا لکھواؤ، اللہ کا کوئی نام تحریک کرا کے لیا تاکہ اس کے ذریعے سے سمندر میں طوفان سے محفوظ رہ سکے، ہماری کشتی کو کوئی نقصان نہ پہنچنے پائے. معروف کرخی نے کہا جاؤ، یہ ضمانت ہم لیتے ہیں، صرف ہمارا نام لینے نہ، سمندر تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا. بادشاہ ہے ہارون رشید، ظالم و جابر بادشاہ، جیسے جناب معروف کرخی نے کہا تم مجھ سے مزاق کرتے ہو، تمہارے نام میں ایسی کون سی کیفیت اور قوت پائی جاتی ہے کہ تمہارے نام سے ہم سمندر کو کہ طوفان کو روک دے. جناب معروف کرخی نے کہا جاؤ تجربہ کر کے دیکھنا. بادشاہ تو بگڑ گیا، قتل کر دیں گے، میں نے جو حکم دیا وہ جا کر کرو. جناب معروف کرخی آئے اور ایک پرچے پر ایک تحریر لکھی، اور لکھنے کے بعد آ کے بادشاہ کے حوالے کیے کہ اس کو دیکھنا نہیں. تحریر دے دی، ہارون رشید ملون نے لیا، لینے کے بعد اپنے غلام کو دیا، خادم کو دیا، لے کے چلے. جب سمندر کے بیچوں بیچ پہنچے اور طوفان نے حملہ کیا، اور جب کشتی ادھر سے ادھر ڈاماڈول ہونے لگی، اب تختے بکھر جائیں، تو ایک مرتبہ ہارون رشید نے کہا لاؤ، امام نے جو نوشتہ لکھ کے دیا ہے تاکہ اس دعا کو پڑھیں اور یہ سمندر خاموش ہو جائے، یہ طوفان رک جائے، ٹھہر جائے. جیسے اس نے اس کے خادم نے پرچہ دیا، اور دینے کے بعد جیسے اس نے لیا تو یہ سوچا کہ اگر امام نے کوئی دعا لکھی ہے تو اس کو پڑھ لیتے اور یاد کر لیتے ہیں ہم، اس کے بعد امام کی ضرورت نہیں ہوتی. کچھ چالاک ہوتے ہیں، کچھ اس سے زیادہ چالاک بننا چاہیے. اور اللہ کی قدرت میں اگر کوئی چالاکی کرے تو اللہ ناک ضرور رگڑ دیتا ہے. جیسے ہی اس نے یہ سوچا کہ اب امام کی ضرورت ہی کیا پڑے گی، لہٰذا یہ دعا کو ہم جان لیں گے اور ہم خود ہی اس کے بعد جب ہم کو ضرورت پڑے گی ہم استعمال کرتے رہیں گے، استفادہ کرتے رہیں گے. الغرض اس نے جیسے ہی پرچی کھولی تو اس پہ لکھا یا معروف کرخی ادرکنی، یا معروف کرخی ادرکنی. اب اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا کہ اس نے اتنا بڑا مذاق ہمارے سامنے کیا، امام سے نہ لکھوایا، اپنا نام لکھ کر کے دے دیا. ایک غلام، ایک خادم امام کا، اس نے صرف اپنا نام لے لکھ کے، اگر امام رضا کا نام لکھا ہوتا تو بات ہے کچھ حد تک قبول کی، خود غلام کا نام اس کے نام میں ایسی کون سی. غصے میں کہہ کے پرچی کو پھاڑ کے پھینکا اور جو سمندر کے حوالے کیا تو سمندر خاموش ہو گیا. پرچی پہنچنے، جب کاغذ کے ٹکڑے سمندر کے حوالے ہوئے، سمندر خاموش ہو گئے. اس کو حیرت کی انتہا نہ رہی، خادم کو دیکھا، آخر اس کی وجہ کیا، سبب کیا ہے کہ آخر اس کے نام میں ایسا کون سا عمل ہے جس کے اس کے نام کو اتنا زیادہ مضبوط اور طاقتور بنا دیا کہ اس کے نام کے ذریعے سمندر خاموش ہو گیا. کہا سب سے پہلا سوال ہم معروف کرخی سے یہ کریں کہ اگر جواب نہ ہوا تو سر قلم کر دیں. جیسے ہی باہر آیا، دربار میں پہنچا، معروف کرخی کو بلایا، اور بلانے کے بعد کہا بتاؤ تم نے کون سا عمل کیا ہے، کون سا ورد کیا ہے جس کی بنا پر تمہارے نام میں یہ تاثیر پیدا ہو گئی. جناب معروف کرخی نے کہا خدا کی قسم میں نے کوئی عمل انجام نہیں دیا.
کیا کہ میرا یقین اور میرا بھروسہ اس بات پر ہے کہ ہمارے نام یہ تاثیر پیدا ہوگی. کیوں؟ کہ اس لیے کہ امام رضا اللہ کی طرف سے نمائندہ الہی ہے اور آیت تطہیر کا مکمل مصداق ہے. اس کے پورے وجود پر قرآن محیط ہے. توجہ چاہتا ہوں. قدرت الہی کا نمونہ ہے امام رضا اور وہ امام ہم کو صبح و شام یا معروف کرخی پکارتے ہیں. تو جس کے نام پر 14 سال سے جس کے زبان پر ہمارا نام ہو اور جو اپنے پاک زبان سے ہمارا نام لے رہا ہو اس کے نام میں تاثیر نہیں پیدا تو شیعیت کس بات کی؟ صلوات پڑھیے محمد والے. یہ روحانیت معنویت بول رہی تھی کہ امام رضا کی زبان اللہ کی زبان ہے. امام رضا کی پکار اللہ کی پکار ہے. امام رضا کا آواز دینا اللہ کا آواز کی آواز دینا ہے. عزیزان گرامی قدرت الہی کا نمائندہ یہ ہے. لہذا جب یہ پکارے گا تو اس کا مطلب اللہ پکار رہا ہے. اس کے زبان میں جو تاثیر ہے اس تاثیر کا اثر ہے کہ اس نے ایک دو دن نہیں 14 سال ہم نے خدمت کی ہے اور 14 سال جب امام کو پانی کی بھی ضرورت ہوئی وضو کرنے کی ضرورت ہوئی تو مجھے پکارا ہے. تو جس کی زبان پر میرا نام آ جائے تو اس کے اندر تاثیر پیدا ہونا یقینی ہے. اس مرحلے میں اگر کسی کو ایمان ہو کسی کا یقین اور بھروسہ ہو اس مرحلے میں اگر اہل بیت سے رشتہ جوڑا جائے تو اہل بیت نے کہا تم ہمارے ہو جاؤ ہم تمہارے ہو جائیں گے. صلوات پڑھیے محمد والے. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. ورنہ آسان ہے کہہ کے گزر جانا ہم بھی امام کے چاہنے والے. آسان ہے کہہ کے گزر جانا کہ ہم بھی امام کے شیعہ ہیں. عزیزان گرامی یہ تو لطف پروردگار کرم پروردگار اس کی رحمت کا تقاضا ہے کہ وہ ہماری صرف اس بات کو قبول کر لے. بڑی بات عزیزان گرامی. لیکن کچھ ایسی ہستیاں اہل بیت سے مربوط ہو کے گزری ہیں کہ جو دنیا میں ہمارے لیے نمونے عمل ہیں اور مثال بن کر کے آئیں. ایسے ہم جیسے لوگوں میں سے تھے لیکن انہوں نے اہل بیت کو قریب سے جانا بھی تھا پہچانا بھی تھا اور ان کے کردار کو اپنے لیے نمونے عمل بنایا بھی تھا اور ویسے ہی عمل بھی کیا تھا. عزیزان گرامی امام حسین علیہ السلام یہی ساری تصویر کربلا میں ایسے ہی پیش کر رہے ہیں. آج انسان شہداء کے حوالے سے دعائیں کرتا ہے ان پر سلام کرتا ہے ان کے ذریعے سے کوئی توسل کرتا ہے تو تعجب کی ضرورت نہیں ہے. معروف کرخی کے ذریعے سے ہو سکتا ہے جس نے شہادت نہیں پائی شہادت کا درجہ حاصل نہیں کیا لیکن وہ شہدا نے جس نے امام حسین کے ساتھ قربانیاں دی اگر ان سے توسل کیا جائے تو کم توسل نہیں ہوگا. ایسا نہیں کہہ رہا ان کے ذریعے سے بھی ہم زندگی کے راہوں کو ہموار کر سکتے ہیں اور ہو رہے ہیں. لہٰذا ایسا نہیں کہہ رہا ان باتوں کو بھی غور کرنے کی ضرورت کہ ہم نے رشتہ جوڑا ہے تو کیسا. اس لیے کہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے بہتر اگر کوئی ہوتا تو اللہ اس کی طرف رہنمائی کرتا نہ ان سے بہتر ہے نہ ہوگا. اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی پیغام کو بیدار رکھنے کے لیے کربلا کی ساری قربانیاں دی. عزیزان گرامی آسان نہیں ہے کربلا کے میدان میں. امام حسین نے یوں ہی نہیں فرمایا انا قتیل الابرح مجھے رولا رولا کے قتل کیا. کتنا رولایا گیا کتنا ستایا گیا کتنی اذیتیں دی گئی اس کا اندازہ نہیں ہے. جناب زینب کی ایک جملے سے بات واضح ہو جائے کہ بی بی نے مدینے میں آ کر کے ایک جملہ کہا تھا اماں وہ ظلم جو مجھ پر نہیں پڑے وہ قیامت تک پچھتا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کوئی ظلم ایسا نہیں جو ہم پر نہ ہوا ہو. 11 محرم ہے خیموں میں آگ لگ چکی ہے جلی ہوئی کناتوں پر چھوٹے چھوٹے یتیم بچے بیٹھے ہوئے. حسین کا خانوادہ تنہا ہو گیا. ایک زینب ہے جو اس قافلے کی رہنمائی کر رہی. بیمار امام ہاتھوں میں کڑیاں ہیں پیروں میں بیڑیاں ہیں گلے میں توقع خاردار ہے امام زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں. زینب ہیں جو سہارا بنی ہوئی ہیں. عزاداروں جب اونٹ لایا جا رہا تھا ایک مرتبہ جناب زینب نے پوچھا میرے لال سید سجاد یہ اونٹ کیوں لائے جا رہے ہیں؟ کہا پھوپھی اماں اب ہمیں اسیر کیا جائے گا ہمارے ہاتھوں میں رسی باندھی جائے. اے پھوپھی اماں اب آپ کو اونٹوں پر سوار کر کے بلوا یہاں میں لے جایا جائے گا.
تو جناب زینب نے اتنا سنا، ایک مرتبہ جناب زینب نے پوچھا، اے میرے لال سید سجاد اتنا بتاؤ، یہ سامنے جو بڑا والا اونٹ آ رہا ہے، یہ سامنے اپنے ساتھیوں سے کیا کہہ رہا ہے؟ امام سجاد نے کہا پھوپھی اماں عجیب و غریب سوال کر لیا ہے، کہا کیا کیا مطلب ہے بیٹا، علم امامت سے بتاؤ۔ امام سجاد نے کہا پھوپھی اماں یہ اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا ہے کہ دیکھو یہ حسین کے بچے یتیم ہیں، ہماری پشت پہ باندھے جائیں گے، ایک بچہ ہماری پشت سے گرنے نہ پائے، اس لیے آہستہ آہستہ قدم بڑھانا، اس لیے کہ اگر کوئی بچہ گر گیا ہم میدان محشر میں رسول کو کیا جواب دیں گے۔ ارے زینب کا دل بھر آیا، ایک مرتبہ مقتل کو رک کر کے فرمایا میرے ماں جائے حسین، اے میرے بھیا یہ دنیا آپ کو نہیں پہچانتی، یہ جانور آپ کو پہچانتے ہیں۔ اجرکم اللہ، جناب زینب نے استغاثہ بلند کیا، اس کے بعد جمون قریب لایا گیا، شبر ملعون رسیلے کے آگے بڑھا، امام سجاد نے منع کر دیا، جناب زینب بھر گئیں، جملہ کہا ملعون یہ رسی مجھے دیتے، میں اپنے ہاتھوں سے اپنی خواتین کو رسی پہناؤں گی، اس لیے کہ ہم آلے رسول ہیں، ہم کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ اللہ اکبر، جناب زینب آگے بڑھی، تمام بیویوں کو اپنے ہاتھوں سے رسن پہنایا، آخر میں بیوی بن گئی، فرات کا رخ کر کے فرمایا بھیا آپ حفاظت فرما، ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کی مغفرت فرما، ہم میں جو بیمار ہوں شفائے کاملہ عاجلہ عنایت فرما، جو پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما، جو بے روزگار ہوں روزگار غیب سے عنایت فرما، پروردگار ہمارے عمل سے ہمارے ایمان کو راضی فرما، ہم کو جاتے آل محمد علیہ السلام میں چلنے کی توفیق عنایت فرما، واجبات پر عمل کرنے محرمات سے بچنے کی توفیق عنایت فرما، دنیا میں تمام عزاداروں کی حفاظت فرما، عزاداری کے وارث امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے فوج ظفر موت ہم سب کو شمار عنایت فرما، وتقبل منا انک انت السميع العليم۔